السلام عليكم ملګرو، څنګه تاسو کتل وګوري چې تاسو پښتو ژبې خدمت کړی دی، پښتو کلتور خدمت کړی دی، د هغه خلکو سره مونږ مرکې تاسو وګوري بیا زما د کتاب په سلسله کې چې د پښتو فلمونو په 2000 نه سوا فلمونه جوړ شوي دي. خفغان خبره دا ده چې دغه خلک چې چا ډېر لوی خدمات ترسره کړي دي، خصوصا زموږ د پښتو ژبې د پښتون کلتور، هغه خلک نن څنګه ژوند تېروي؟ دې وخت کې زه چې د کومې حساس سره موجود یم، یو داسې سټار، یو داسې ستوری چې د تعارف محتاج نه ده، په ډېرو زیاتو پښتو فلمونو کې دوی خپل ډېر ښه سرولونه کړي دي. نن دې ژوند څنګه تېروي؟ دې ځان له خپل یو روزګار روان کړی دی، ځکه چې د پښتو فلم ختم شو. غواړم چې دوی خپل تعارف په خپل وکړي، چونکې دوی به اردو کې خبرې کوي، زما د آغاز په پښتو کې تاسو به په دې باندې بد نه مني. میډم، پہلے تو آپ اپنا تعارف کرائیں کہ آپ نام ہے روزانہ رحمان صاحبہ، یہ فلمی نام ہے یا آپ کا نام ہے؟ پہلے تو میں سب کو سلام پیش کرتی ہوں، اور میرا یہ نام تو اصل ہے دلدانہ، لیکن رحمان میں نے ساتھ رکھا ہوا ہے، اللہ کا نام بھی ہے اور رحمت والا نام ہے، اس لیے میں نے اپنے نام کو محفوظ کرنے کے لیے ساتھ رحمان لگایا. تو باقی آپ لوگ، عوام، ہماری آڈینس ہمیں جب تک پسند کرتی ہے، ہم لوگ فلموں میں کام کرتے ہیں، اور میں نے بہت ساری پشتو فلموں میں بھی کام کیا، اور اردو، پنجابی، اور آج بھی ماشاء اللہ میں کوئی نہ کوئی کام کرتی رہتی ہوں. ابھی میں نے ہال میں میں ایک ریسٹورنٹ بنایا باربیکیو کے نام سے، آج کل میں اس پہ کام کر رہی ہوں اور ماشاء اللہ بہت اچھا جا رہا ہے. تو آپ بلکہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ریسٹورنٹ پہ بیٹھے ہیں. اچھا میڈم، میں ذرا اگر آپ سے پوچھوں، آپ اپنے بارے میں ذرا بتائیں کہ آپ تعلق لاہور سے رکھتی ہیں یا کسی دیہاتوں سے یا کسی اور علاقے سے؟ نہیں، میں کراچی میں پیدا ہوئی، دو ماہ کی تھی جب سے میں لاہور میں آئی، اور آج تک میری پوری جوانی بلکہ بڑھاپا تک لاہور میں. نہیں، ماشاء اللہ، بڑھاپا تو پوری جوان ہے. اچھا، کراچی سے آپ کے پورا فیملی شفٹ ہو گئی؟ ہاں نہیں، ادھر سے میں پیدا ادھر ہوئی تھی، تو لیکن پوری فیملی لاہور شفٹ ہو گئی. اچھا، تو والد صاحب کا نام کیا؟ وہ میرے والد صاحب کا نام ہے شبیر احمد، سید شبیر احمد. اور بہن بھائی ہیں؟ ہاں ماشاء اللہ، ہم چھ بہن ہیں. اچھا اچھا، تو آپ تعلیم کہاں تک حاصل کی؟ ادھر لاہور میں حاصل کی؟ ہاں جی، لاہور میں میں پڑھی ہوں جونیئر ماڈل میں، اور انڈر میٹرک ہوں، اور ماشاء اللہ ٹائم ہی میرا پڑھنے کا، اچھا شو بزنس میں آگے کام کرتی رہی، اور ماشاء اللہ اتنی بزی رہی کہ آج تک ماشاء اللہ. میڈم، فلموں میں کیسی آئی آپ؟ فلموں میں بس مجھے موقع ملا، مجھے کسی نے کہا آپ آرٹسٹ بن سکتی ہیں، آپ کام کریں، تو پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو مجھے اچھا لگا فلم میں کام کرنا، اور میں نے فلم میں آ کے اپنا نام بنایا، اپنا مقام بنایا، اور بہت کچھ بنایا، گھر بنایا، گاڑی لی، نام عزت دی، لوگوں نے اتنا میڈم، آتے ہیں پشتو فلموں کی طرف، پہلی پشتو فلم کون سی تھی جس میں آپ نے کام کیا اور رول کیا تھا وہ؟ پہلی فلم میری شیشے کا دل لوہے کے ہاتھ، آصف خان صاحب کی فلم تھی جو اردو اور پشتو میں، دا شیشے زڑا، ہاں جی، اور اس میں میری ہیروئن آئی آصف خان صاحب، اور لوگوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا، پسند کیا. پھر اس کے بعد مجھے لوگوں نے پٹھانی سمجھنا شروع کر دیا، تو پھر مجھے کافی پشتو فلمیں ملیں، جس میں شاہد خان، ڈالا سردار کی پروڈکشن، ماشاء اللہ میں ہر فلم میں ہیروئن ہوتی تھی، چار گلز، گرفتار، بہت ساری فلمیں کہ مجھے خود بھی نام یاد تھے ماشاء اللہ. یہ بطور ہیروئن آپ نے کام کیا، کوئی منفی رول تو نہیں کیا فلموں میں؟ نہیں، میں نے ایسی ہیروئن کام کیا. اچھا اچھا، وہ ہیرو جو جس کے ساتھ آپ ہیروئن آئی ہیں، اگر اس کا نام لے لیں؟ میں بدر منیر صاحب کے ساتھ آئی، آصف خان صاحب کے ساتھ آئی، جمیل بابر صاحب کے ساتھ آئی، تقریباً جو بھی پشتو میں ٹاپ تھی ہیروئن ان کے ساتھ ہیروئن تھی. اچھا، پہلی فلم تو آپ نے بتا دی، آخری فلم کون سی تھی جو جس میں آپ ہیروئن آئی ہیں؟ آخری فلم تو قیمت کوئی نہیں، میں ابھی تو کام کر رہی ہوں، آج بھی کام کر رہی ہوں. اچھا جی، ابھی تک جو ریلیز ہو گئی ہے وہ فلم؟ مجھے اب اتنے نام یاد نہیں ہیں، لیکن مشہور میں کوئی نہ کوئی ایسی مووی
جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے آپ کو رہنا چاہیے, تو مجھے پاس کرتے ہیں اور لگاتے ہیں. میڈم, اداکاری کے علاوہ جی ڈائریکشن یا فلم ساز اس شعبے میں تو آپ نے کام کیا؟ میں نے 4 فلمیں پروڈیوس کی ہیں, ایز اے پروڈیوسر میں نے کام کیا ہے, اور میں نے ڈرامہ سیریل ٹی وی کے میں نے بہت سارے ڈرامے پروڈیوس کی. جو 4 فلمیں کی ہیں پروڈیوس, اس کا نام بتا سکتے ہیں؟ مجھے پرانتہ فلم تھی پیار کرم تو نہیں ڈرنا, عشق جاوے گلی گلی, اور چار فلمیں. اچھا میڈم, یہ بتائیں کہ پشتو کے علاوہ اردو پنجابی فلموں میں تقریباً کتنی فلموں میں آپ نے کہا؟ میں نے 300-400 فلمیں کہا. ادھر بھی آپ ہیروئن آتی رہی؟ ہاں جی, ہیروئن آتی رہی. اچھا اچھا, آج کل فلمیں نہیں بن رہی, بن رہی لیکن اتنی تعداد نہیں. آپ نے جس طرح فرمایا کہ ہم نے اپنا کاروبار 12ویں کی شروع کر دیا ہے, یہ کاروبار یہ ذریعہ معاش تو ہونا چاہیے. یہ بہت اچھا اقدام ہے کہ آپ نے اٹھائے, کیونکہ میں فلم انڈسٹری میں گھوم چکا ہوں تو سارے لوگ ادھر بیٹھے ہوئے بے روزگار, کوئی پتا ہے کہ ادھر ایک کھانا سا چل رہا ہے, وقت کی روٹی مل رہی ہے, کام نہیں کرتے وہ لوگ. مطلب اور بھی بہت سارے کام ہیں نا فلموں کے علاوہ, بندہ کو کرنا چاہیے. اگر فلم نہ ہو کتنے یہ گھر جو جس میں آپ رہ رہی ہیں اپنی؟ جی الحمدللہ. اچھا, تو وہ لوگ جو فلموں میں کام کرتے ہیں اور پیسے بناتے ہیں, پیسے کماتے ہیں لیکن ضائع کرتے ہیں, اسے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, یہ نصیب کی بات ہوتی ہے, کوئی کچھ لوگ کما کے بنا لیتے ہیں, کچھ لوگ ضائع کر دیتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی دین, یہ بندے کے بس کی بات نہیں ہوتی. بعض لوگ بہت زیادہ کماتے ہیں لیکن ان کے بس کچھ نہیں ہوتا, بعض لوگ تھوڑا تھوڑا کماتے ہیں تو وہ اپنا ایک ذریعہ بنا لیتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں ان کو, تاکہ وہ سلسلہ چلتا ہے. اچھا میڈم, میں ساتھ سوال پوچھ, شادی ہوئی ہے تو کہاں ہوگی؟ شادی تو ہسبینڈ کا تعلق فلم لائن سے تھا یا نہیں؟ اسلمدار صاحب ڈائریکٹر تھے. تو بچے, ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے. تو بیٹے کا نام کیا ہے؟ بیٹے کا نام ہے سلمان رحمان. اچھا, اور بیٹی کا نام ہے محمد. پڑھ چکے ہیں؟ فلم میں تو نہیں گئے. ٹی وی سیریل میں ماشاء اللہ ہوٹل میں میری بیٹی کام کرتی ہے ایز اے ہوسٹ اور سنگر. اچھا اچھا میڈم, یہ بتائیں کہ آپ بہت سارا کام کیا, آپ نے کوئی ایوارڈ وغیرہ ملا آپ کو؟ ایک ایوارڈ ایک سوارڈ کو بھی ایوارڈ ملا. اچھا, تھینک یو میڈم, آپ نے وقت نکال کے ہمیں قیمتی باتوں سے نوازا, اور انشاءاللہ میرا ارادہ یہ ہے, میرا بلکہ ارادہ نہیں, میں نے ارادہ اللہ اس میں برکت ڈالیں, فلموں کی ڈائریکٹری ایک تاریخ میں نوشت کر رہا ہوں, لکھ رہا ہوں, اور اسی طرح کوآپریشن سب لوگ کرتے ہیں, انشاءاللہ میرا کام آسان ہو جائے گا. آخر میں اپنے رسالوں کو, آپ ان پختونوں کو جو آپ کو اسکرین پہ دیکھنا پسند کرتے ہیں, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میرا یہی ہے, جب تک ہماری آڈینس ہمیں پسند کرتی ہے ہم لوگ کام کرتے رہتے ہیں. ان لوگوں کے پیار کی وجہ سے ہم لوگ اسکرین پہ نظر آتے ہیں, اور جب تک زندگی ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں کام. اچھا میڈم, آپ نے بہت سارے پشتو فلموں میں کام کیے, تو ایک جملہ دو اگر آتا ہے پشتو کا؟ پشتو کے مجھے آتے ہیں, الاسا کا نا کی نا چیس کے روٹے اوپر ستا خندہ ڈی رکھ کو لے دمڑ دا ساسو نم زمانم ساسو زمانم دردانہ رحمان دے دا ڈیرا مہربان ما دا ہسبینڈ نیم نم چے دینو آگا ساسو نم والی کنے ساسو ہسبینڈ نم ہسبینڈ کا نیم نام لے لینا. پختو پشتو میں بولیں کہ زما دا خاون نم نہیں آتا, اچھا نہیں لگتا. اچھا اچھا میڈم, بڑی مہربانی, تھینک یو, اللہ آپ کو زندگی اور تندرستی دے, اور یہ جو کاروبار آپ نے شروع کیا اس میں اللہ برکت ڈالے, اور اللہ آپ کے بچوں کو کامیاب کرے, ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھے. جس مقصد کے لیے میں نکلا ہوں پشاور سے آیا ہوں, کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس میں اور ان کے علاوہ اور جو شرعی حاجات وہ اللہ تعالیٰ